अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। रात के जी पौने तकरीबन 2 बजे का वक्त है। सुहेल अफरीदी की अब से कुछ देर पहले स्ट्रीट मूवमेंट वाली रैली खत्म हुई है। रात गए तक यानी अब दूसरे दिन का आगाज हो गया। चार्ज्ड क्राउड था, यानी अंदाजा करें पेशावर से निकल कर नौशहरा जाना, नौशहरा से मर्दान जाना और इतना टाइम लग जाए तो इसका साफ मतलब है कि लोग ज्यादा थे, काफिला स्लो चल रहा था। काफिला तभी स्लो चलता है जब लोगों की तादाद बहुत ज्यादा होती है। कुछ बड़े ऐलानात किए गए हैं सुहेल अफरीदी की जानब से, और वो आइंदा का जो मंजरनामा है, जिस तरफ हालात जा रहे हैं, उसकी तरफ बड़ा वाज़ेह इशारा करते हैं कि अब एक और स्टेप जो है इस मूवमेंट के अंदर सख्ती आने जा रही है। इस सवाल से इस वीडियो के अंदर बात करनी है। अडियाला जेल से जो खबरें आ रही हैं ना, क्योंकि अडियाला के अंदर कैदी नंबर 804 भी कैद है, अब ईमान मजारी भी, हादी अली चट्ठा भी, जिनको गुज़श्ता दिन सजा सुनाई गई और बड़े ब्रूटल तरीके से सजा सुनाई गई ना। अभी जो ईमान मजारी के हवाले से नया इंकशाफ उनकी सास की जानब से किया गया है, वो मजीद अलार्मिंग है। इस हवाले से भी बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले सुहेल अफरीदी का ही जिक्र कर लेते हैं। पूरा दिन दमादम मस्त कलंदर होती रही। पेशावर से निकले, झगड़ा के मुकाम से होते हुए पेशावर को घूमते हुए नौशहरा पहुंचे, भरपूर इस्तकबाल हुआ ना। यानी देखे ना, अब इस पर तो जोर डालने की जरूरत ही नहीं है कि कैसा इस्तकबाल हुआ। पेशावर हो, नौशहरा हो, मर्दान हो, छोड़ देना, यहां पर तो बात करने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि ये तो वो इलाके हैं जो हमेशा से पीटीआई बुरे से बुरे हालात में भी विन करती भी आई है। लेकिन जो कराची पंजाब का जो माहौल है, जो टेम्परेचर हजारा का था, हजारा पर हमेशा से जो बरतरी रही है वो नून लीग की रही है। लेकिन वहां पे भी माहौल तब्दील हो गया। वहां से भी तो नवाज शरीफ को शिकस्त हो गई थी 8 फरवरी के इलेक्शन में, और उसके बाद भी लोग जिस तरह से निकले, तो लिहाजा फिर ये नौशहरा का, पेशावर का कोई कंपैरिजन ही नहीं है किसी इलाके से। अच्छा, सुहेल अफरीदी की जानब से एक बड़ा ऐलान किया गया। सुहेल अफरीदी ने कहा कि इस जुमेरात को, क्योंकि पिछले 4 हफ्तों से, तकरीबन 4 हफ्तों से वो अडियाला नहीं जा रहे थे, मुसलसल 10 दफा गए। उसके बाद उन्हें पता चल गया ये मुलाकात नहीं करवाएंगे, तो फिर वो नहीं गए। फिर वो लाहौर चले गए, फिर वो कराची चले गए और स्ट्रीट मूवमेंट उन्होंने शुरू कर दी, लग गए। लेकिन आज उन्होंने ऐलान किया है, यानी गुज़श्ता दिन, आप दिन का दिन तब्दील हो चुका है, 25 जनवरी एतवार के दिन का आगाज हो चुका है। तो उन्होंने कहा मैं जुमेरात को दोबारा अडियाला जा रहा हूं 11वीं दफा बतौर वज़ीर आला, और मुझे उम्मीद है कि अब की बार मेरी मुलाकात करवा दी जाएगी। उम्मीद जाहिर की, लेकिन मैं आपको बताऊं मेरी उम्मीद या कह ले असेसमेंट क्या है, नहीं करवाई जाएगी। सवाल ही पैदा नहीं होता, बहुत मुश्किल है करवाई जाए, यानी 5% चांस है, क्योंकि ये 8 फरवरी से पहले तो बिल्कुल नहीं करवाई जाएगी ना। और सुहेल अफरीदी की 8 फरवरी के बाद भी हो सकता है ना करवाई जाए। अगरचे कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, वो माइंस एंड मिनरल्स वाला बिल पास कर रहे हैं, हल्की फुल्की एस्टैब्लिशमेंट के साथ सुहेल अफरीदी की एंगेजमेंट चल रही है, तिरा के अंदर वो होम्योपैथिक से इजाजत भी दी हुई है ऑपरेशन की, और ये है वो है। लेकिन नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। सुहेल अफरीदी की तो 8 फरवरी के बाद भी हो सकता है। 8 फरवरी के बाद अगर कोई मुलाकात करवाएं भी, तो बैरिस्टर गोहर जैसे जो लोग हैं, उस तरह की कोई मुलाकात होम्योपैथिक सी हो जाए। तो सुहेल अफरीदी ने कहा कि आपको पता है ना फिर हमने क्या करना है अगर मुलाकात ना हुई तो। और नीचे से नारे लगना शुरू हो गए, हर चौक डी चौक, हर चौक डी चौक, यानी पूरे मुल्क को डी चौक बना देंगे। और सुहेल अफरीदी ने फिर ये नहीं कहा कि हम धरना दे देंगे या ये करेंगे या वो करेंगे, यानी उनका भी इशारा फिर उसी तरफ था कि हम फिर मजीद सख्ती लेके आएंगे, फिर हम इमरान खान की कॉल का इंतजार नहीं करेंगे। पहले तो सुहेल अफरीदी कह रहे थे ना कि खान की कॉल आए, अभी तो स्ट्रीट मूवमेंट है, फिर हम अगला फेज खान की कॉल आए। अब खान की कैसे कॉल आए जब किसी की मुलाकात ही नहीं हो रही? ये स्ट्रीट मूवमेंट वाला भी इसलिए पता चल गया कि जब फैसला सुनाया गया तोशाखाना 2 का, तो वो वकील खान साहब के, सलमान सफदर साहब, उनकी कोई 2.5 मिनट की मुलाकात हुई और उसमें उन्होंने ये कह दिया जल्दी के अंदर किए पैगाम ताकि पहुंच जाए। तो वैसे तो कोई मुलाकात के चांस नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि चीजें
اگرچہ دوسری طرف سے بڑی سخت ہو رہی ہیں، مزید سخت ہونے جا رہی ہیں. اور بہرحال لوگ ہیں جو میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ پہلے ایک چیز کا کریڈٹ لے رہی تھی حکومت کہ سٹریٹ موومنٹ جو ہے، سٹریٹ پاور پی ٹی آئی کی کچل دی گئی ہے. سہیل افریدی کے نکلنے سے کم از کم وہ جو تاثر تھا وہ اب زائل ہو گیا کہ بھائی نہیں ہے. اور ابھی یہ 8 فروری کی کال اگر کامیاب ہو جاتی ہے پی ٹی آئی کی یا تحریک تحفظ عین پاکستان کی، تو پھر تو دھواں نکل جائے گا حکومت سے، کیونکہ حکومت بڑی سمارٹلی کھیل رہی ہے. جو وہ کر رہے ہیں وہ بھی اسٹیبلشمنٹ پر ڈال رہے ہیں، جو وہ نہیں کر رہے اور کروا رہے ہیں یا اپنے سکور سیٹل کر رہے ہیں وہ بھی وہ اسٹیبلشمنٹ پر ڈال رہے ہیں. اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے حکومت ایک بہت بڑا بوجھ بن چکی ہے، لیکن سب کے انٹرسٹ کیونکہ ایک ہے تو اس وقت کام چل رہا ہے. اچھا جی، ایمان مزاری، ایک تو ایمان مزاری کا جو سزا ہوئی نا، کوئی تعلق نہیں پی ٹی آئی کا ان سے، نہ ان کا. وہ تو نواز شریف کے حق میں بھی ٹویٹ کرتی تھی جب نواز شریف صاحب پر مشکل وقت تھا، کہتی میں جمہوریت کے لیے یہ بات کر رہی ہوں، میرا نواز شریف سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اس وقت پی ٹی آئی پر ان کے خلاف تھے. ایون ایک دفعہ شیریں مزاری کے مطابق ایک دفعہ خان صاحب نے شیریں مزاری کو کہا کہ آپ کی بیٹی مجھ پر تنقید کرتی ہے، تو شیریں مزاری نے کہا نہیں، وہ انسانی حقوق کی بات کرتی ہے، اس کا کسی پارٹی سے نہ اختلاف ہے نہ دشمنی ہے، کچھ بھی نہیں، وہ انسانی حقوق کے لیے بات کرتی ہے. آج رانا ثناء اللہ صاحب جیو کے پروگرام میں تھے شہزاد اقبال صاحب کے ساتھ، انہوں نے کہا دیکھو نا وہ ایمان مزاری یہ ہے، گھٹیا گفتگو فلانا ڈمکانا ایسا کرتی ہے. تو پھر شہزاد اقبال نے ان کا ٹویٹ لگا کے رکھ دیا کہ جو انہوں نے نواز شریف کے حق میں کیے تھے. اچھا، رانا ثناء اللہ کے پاس کوئی ایسا آرٹ ہے؟ آج کہہ رہے تھے وہ جو امن بورڈ بنا ہے اور پاکستان اس میں گیا ہے، کابینہ نے اس کی منظوری دی ہے. حالانکہ کابینہ کا جو آخری اجلاس ہوا تھا وہ 14 جنوری کو ہوا تھا، جب یہ کسی کو پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ بورڈ بن رہا ہے، کوئی ایسا کام ہو رہا ہے. یعنی عجیب، یعنی یہ اچانک فیصلہ ہوا نا کہ ادھر جانا ہے، فلانا بھی جا رہا ہے، فلانا بھی جا رہا ہے. اور اس وقت اگر کسی کو پتہ بھی تھا کہ بورڈ بن رہا ہے، کچھ ایسا ہو رہا ہے، تو یہ ایجنڈے میں مدعا شامل نہیں تھا. خرم دستگیر کہتے ہیں کہ بھائی کوئی کابینہ کی میٹنگ نہیں ہوئی اس طرح کی، کوئی پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا، بعد میں لے لیں گے، اب فیصلہ ہو گیا، اب بعد میں کیا لینا. لیکن جھوٹ دیکھیے. اچھا جی، ایمان مزاری اور ثاقب بشیر صاحب کورٹ رپورٹر ہیں، کہتے ہیں کہ ایمان مزاری اور ہادی چٹھا کی ضمانت کی درخواست کم سے کم 3 ماہ بعد لگے گی، کم از کم لگے گی 3 ماہ بعد. پھر وہ سماعت ہوگی، دلائل ہوں گے، پتہ نہیں کب ان کو ضمانت ملتی ہے نہیں ملے گی. پھر مرکزی اپیل لگنے تک، کیس ختم ہونے تک نہیں، لگنے تک ہو سکتا ہے 1.5 سال سے بھی زیادہ کا وقت لگ جائے. ان کو لمبے عرصے تک فکس کرنے کا پلان ہے. لیکن آج ان کی ساس نے بتایا کہ وہ پریگننٹ ہے. انہوں نے بتایا کہ ایمان مزاری جو ہے وہ ایک نہیں، اب 2 زندگیاں اس کے اندر ہیں. اور جس طرح سے تشدد، جس طرح سے گھسیٹ کر انہیں گرفتار کیا گیا، ان کی ماں نے تشدد کا بھی دعویٰ کیا. اڈیالہ سے یہ بھی خبریں آ رہی ہیں، یعنی دعوے ہو رہے ہیں کہ ان کو کھانا نہیں دیا جا رہا، پانی تک نہیں دیا جا رہا. پھر اندازہ کریں، ایک خاتون، ایک بچی جو پریگننٹ بھی ہو اور اس طرح کی صورتحال، تو یہ تو جتنی بری یا خطرناک صورتحال کے. اور اب خواجہ سعد رفیق جیسے لوگ، وہ ٹویٹر پر تنقیدی آوازوں کو ختم کرنا کبھی اور کہیں ممکن نہیں ہوا. تسلیم کے بعض اوقات یہ آوازیں حد سے گزر جاتی ہیں اور تکلیف دیتی ہیں. کبھی پورا سچ کہا جاتا ہے اور کبھی چیزوں کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جاتا ہے. یاد رکھیں، افراد کو مقید کیا جا سکتا ہے، آوازوں کو نہیں. جیلیں بھرنے سے حکومتیں مضبوط رہ سکتی ہیں لیکن ریاستیں کمزور ہو جاتی ہیں. سیاسی مخالفین کی پکڑ دھکڑ حکومتی کارکردگی کو جو ہے وہ ختم کر دیتی ہیں. تنقیدی آوازوں کا سامنا حقائق اور مکالمے سے کریں، سچ سامنے لائیں یا اپنی غلطیاں سدھاریں. ہر مخالف کو پکڑا نہیں جا سکتا. تو ٹھیک ہے بھائی، بس کچھ لوگ ہیں خواجہ سعد رفیق جیسے جو بولتے ہیں، لیکن یہ بھی پورا نہیں بولتے، یہ بھی اتنا ہی بولتے جتنا بس ٹھیک ہے تاثر بنا رہے کہ یہ لوگ بڑے جمہوریت کے چیمپئن ہیں، بس چیزوں کو بیلنس کرنے کے لیے. اچھا، ایک اور چیز آج بڑی اہم سامنے آئی. جب سہیل افریدی صاحب اسٹریٹ موومنٹ وہ مردان تھے تو ظاہر مردان سے علی محمد خان الیکشن بھی لڑتے ہیں، مسلسل 3 دفعہ وہاں سے MNA بن چکے ہیں علی محمد خان صاحب. حالانکہ ان کی کارکردگی تو بڑی ہومیوپیتھک ہو گئی ہے جب سے وہ گرفتار ہوئے اور وہ سارا معاملہ ہوا. تو آج وہ بھی سہیل افریدی کے ساتھ کنٹینر پر کھڑے ہوئے نظر آئے. بہرحال چیزیں شرمناک بھی ہیں، خطرناک بھی ہیں. اور یہ جو سہیل افریدی صاحب کی آج ٹون تھی اور جتنے لوگ اگریسو ڈی چوک کے نعرے لگا رہے تھے، تو چیزیں کسی اور سمت کی طرف جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ.